जी नाज़रीन, वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं हमारी खुसूसी नशरियात मुस्कुराता रमज़ान। मैं हूँ आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल, और ये नशरियात जो पेश की जा रही हैं इसमें मुख्तलिफ़ कंपनीज़ का, मुख्तलिफ़ लोगों का हमें ताउन हासिल है, जिनकी वजह से नशरियात आपके सामने पेश की जाती हैं। आइए पहले उनका तारुफ आपसे कराते चलें। सबसे पहले हम देखते हैं कि हमारे साथ मौजूद हैं फैसल बकी एंड सन्स ट्रैवल्स एंड टूर्स प्राइवेट लिमिटेड। फैसल बकी एंड सन्स ट्रैवल्स एंड टूर्स प्राइवेट लिमिटेड 15 से 20 दिन का उम्रा पैकेज देते हैं। अपनी मर्ज़ी के मुताबिक आप उम्रा पैकेज बनवा सकते हैं, और बड़ा एक्सक्लूसिव इनका उम्रा पैकेज होता है। मैंने पहली दफ़ा जब उम्रा किया था तो फैसल बकी साहब से ही जो है फैसल अली ख़ान साहब से मैंने अपना उम्रा पैकेज बनवाया था, और बेहतरीन उम्रा किया था, और हर शख्स को अपना पहला उम्रा ज़रूर याद रहता है। बहरहाल नाज़रीन, मज़ीद आगे बढ़ते हैं। नेल्सन पेंट्स रंग ज़िंदगी का, और ये जो है 25% से ज़्यादा कवरेज देता है। नेल्सन पेंट्स का हमें ताउन हासिल है, बाइक्स हैं, दीगर गिफ्ट हैम्पर्स हैं। साइमा सेंटर पॉइंट, साइमा बिल्डर्स एंड डेवलपर्स, एक मुस्तनद नाम जो कि कंटिन्यूसली डिलीवर करते चले आ रहे हैं, मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स हैं, और अब ये साइमा सेंटर पॉइंट जो है शहर के बीचों बीच ये प्रोजेक्ट है, इसकी हमें बाइक हासिल है। इसके अलावा यूनिक और आप हमेशा का साथ ज़ुबैर घांगरा साहब की जानिब से जो है बाइक्स दी गई हैं, बाइक का तोहफ़ा दिया गया है, और हम आप और यूनिक ये हमेशा का एक साथ है जो जुड़ा हुआ है। यूनिक की क्वालिटी, यूनिक की जिस तरीके से स्टैंडर्ड मेंटेन करके रखा हुआ है वाकई। और ज़ुबैर घांगरा साहब चूँकि उम्रे पे मौजूद हैं, आपको उम्रे की बहुत बहुत मुबारकबाद, हमें दुआओं में याद रखिएगा, आपके लिए हम दुआ करते रहेंगे। नाज़रीन, इसके अलावा फैसल बकी एंड सन्स ट्रैवल एंड टूर्स की जानिब से बाइक है। अब हमारे दीगर इश्तराक जो हैं उसमें हमदर्द पाकिस्तान का हमें ताउन हासिल है। हमदर्द के साथ साथ डॉक्टर ईसा लैब एंड डायग्नोस्टिक सेंटर, अजवा कुकिंग ऑयल एंड वनस्पति, रूह अफ़ज़ा, द ऑर्किड स्कूल, KFC हमारे मील पार्टनर हैं, हाफिज़ स्वीट्स बेकर्स एंड स्नैक्स हमारे इफ्तार पार्टनर हैं, बिन एहसान बिल्डर्स एंड प्राइवेट एंड डेवलपर्स, फैसल बकी फॉर्माइट सर्फेसेस फॉर एवरी मोमेंट, पाकिस्तान फर्स्ट एंड लीडिंग लेमिनेट्स मैन्युफैक्चरर एंड एक्सपोर्टर, इंडस हॉस्पिटल एंड हेल्थ नेटवर्क, नवीद अकबर एंड कंपनी, सिविल इंजीनियर्स एंड कॉन्ट्रैक्टर्स, साइमा सेंटर पॉइंट का हमें ताउन हासिल है। साइमा भी हमारे स्पॉन्सर्स में से हैं। इसके अलावा अल मुस्तफ़ा वेलफेयर सोसाइटी, अल मुस्तफ़ा वेलफेयर ट्रस्ट, नेल्सन पेंट्स, नवीद अकबर एंड कंपनी, मेडिकैम ग्रुप ऑफ कंपनीज़ जिसके तहत ये पूरा मुस्कुराता रमज़ान पेश किया जाता है, कमांडर बिल्डर्स प्राइवेट लिमिटेड, कमांडर बिल्डर्स का भी हमें ताउन हासिल है, फलकनाज ग्रुप का हमें ताउन हासिल है, फैसल बकी एंड सन्स प्राइवेट लिमिटेड का हमें ताउन हासिल है। इसके अलावा नाज़रीन, बुक्स वैली वन स्टॉप स्कूल सॉल्यूशन, बुक्स वैली का भी हमें ताउन हासिल है। मी बॉडी स्प्रे, इट्स ऑल अबाउट मी, मज़ेदार हलीम, मॉड गर्ल, यूनिक और आप हमेशा का साथ, यूनिक बैटरीज़, वाइल्ड वेंचर वाटर पार्क एंड KN एकेडमी। आपको बताते चलें कि वाइल्ड वेंचर वाटर पार्क की जानिब से 1 लाख रुपए की मेंबरशिप दी जाती है, जो कि हम रोज़ाना अपने गेम शो में ये 1 लाख रुपए की मेंबरशिप देते हैं। पूरे साल की मेंबरशिप है 2026 की, जो फ्री ऑफ कॉस्ट हमारी जो फैमिलीज़ आती हैं गेम शो में उनको दी जाती है। इसके अलावा डॉक्टर ईसा लैब एंड डायग्नोस्टिक सेंटर, रोज़ा और सेहत स्पॉन्सर किया जाता है। कमांडर बिल्डर्स की बाइक हमारे पास मौजूद है, मज़ेदार हलीम की बाइक हमारे पास मौजूद है, यूनिक और आप हमेशा का साथ, यूनिक की बाइक्स मौजूद है हमारे पास। इसके अलावा फॉर्माइट जो है वो सर्फेसेस फॉर एवरी मोमेंट। इसके अलावा हमदर्द मसाले, द टेस्ट ऑफ हेरिटेज, मज़ेदार हलीम, रूह अफ़ज़ा और फोटाइल किचन जो अप्लाइंसेस हैं वो सारी फोटाइल की हैं, और अमाज़ा किचन एंड वार्डरोब हमारे स्पॉन्सर्स हैं। तो ये तमाम वो स्पॉन्सर थे। इसके अलावा सलमान्स फूड का हमें ताउन हासिल है, और हमें वॉकीज़ का ताउन हासिल है। इसके अलावा मर्क्यूरी का भी हमें ताउन हासिल है। ये हमारे तमाम स्पॉन्सर्स थे। बहरहाल नाज़रीन, अपनी आज की इस ट्रांसमिशन को मज़ीद आगे बढ़ाएंगे। हमारे साथ मौजूद हैं मुफ्ती मोहम्मद शाहिद नईमी साहब, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, रोज़ाना हमारी इस ट्रांसमिशन में मौजूद होते हैं, बहुत खूबसूरत अंदाज में गुफ्तगू फरमाते हैं। मुफ्ती मोहम्मद शाहिद नईमी साहब को खुश आमदीद कहना चाहेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आप खैरियत से हैं? फर्स्ट क्लास हैं, बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए। नाज़रीन, इसके अलावा हमारे साथ शकील मदनी साहब भी तशरीफ़ फरमाएँ, और शकील मदनी साहब का भी हम शुक्रिया अदा करना चाहेंगे। माशाल्लाह हम भी इन्होंने खूबसूरत अंदाज में पेश की, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाएँ। और अब हम गुफ्तगू का आगाज़ करना चाहेंगे। मुफ्ती साहब, शब जायज़ा यानी वो शब जिसमें इंसान जायज़ा लेता है कि उसने क्या कुछ किया अपनी पूरे रमज़ानुल मुबारक में, और उसने किस तरह से ये रमज़ानुल मुबारक गुजारे, और अब उसके अमाल जब अल्लाह ताला के सामने पेश किए जाएंगे
تو کیا صورت حال ہوگی. لیکن ہم لگ جاتے ہیں شاپنگوں میں، ہم لگ جاتے ہیں دوستوں سے ملنے کے لیے، ہم وہ تمام کام جو رمضان المبارک میں نہیں کر رہے ہوتے وہ تمام پھر سے شروع کر دیتے ہیں کہ چلو یار چاند رات آئی، چاند نکلا تو ایسا لگتا ہے جیسے شیطان نہیں ہم آزاد ہو گئے. کیا فرمائیں گے؟ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسولہ الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اہدنا الصراط المستقیم، صدق اللہ العظیم. صدق اللہ علیہ. بالکل ڈاکٹر صاحب آپ نے وجہ فرمایا کہ لیلۃ الجائزہ اس کا معنی ہوتا ہے انعام ملنے کی رات. چونکہ انسان پورے رمضان المبارک میں روزے رکھتا ہے، عبادات کا اہتمام کرتا ہے، صلہ رحمی کا ایک سلسلہ دیکھنے میں آتا ہے، پھر انسان اپنے ارد و گرد میں، اپنے پڑوسیوں میں، قرب و جوار میں رہنے والے جو اسے کمتر ہوتے ہیں ان کی خیر خواہی کا ایک سلسلہ ہوتا ہے، پھر نماز تراویح کا اہتمام ہوتا ہے، کلام پاک کی تلاوت کا سلسلہ ہوتا ہے. یہ سارے ماشاءاللہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے روزے دار کے حصے میں رکھی ہے. اچھا، چونکہ انسان پورے مہینے روزے رکھتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا کرم، بالائے کرم یہ ہوتا ہے کہ اللہ فرشتوں کو مخاطب کر کے فرماتا ہے کہ میرے فرشتوں دیکھو میرا یہ بندہ مومن کتنا بھلے کام کر رہا ہے کہ ایک تو عبادت میں اپنے آپ کو بھوکا پیاسا رکھ کر میری اطاعت اور فرما برداری کا جیتا جاگتا ثبوت پیش کر رہا ہے، دوسری طرف یہ ہے کہ نمازوں کا اہتمام ہے. پھر وہ جو ہم سال کے 11 مہینے میں انسان سے بھول چک ہو جاتی ہے، غیر دانستہ طور پر جو اس سے اخلاقیات میں معاشرے کے اندر جو معاملات ہوتے ہیں وہ رمضان میں بڑے سیریس ہو کے اس رمضان میں اس کا اہتمام کرتا ہے. یعنی بد نگاہی سے وہ بچتا ہے، گالی گلوچ سے وہ بچتا ہے، اپنی زبان کو لغویات سے بچا کر وہ اللہ کی طرف اور اللہ کی اطاعت میں اپنی زندگی گزارتا ہے. تو اس پورے مہینے کا جب سلسلہ پورا انسان اچھے طریقے سے روزے کو گزارتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے محبوب سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ رمضان اور رمضان میں روزے داروں کو عید الفطر کی رات اللہ تبارک و تعالیٰ اتنے انعام و اکرامات سے نوازتا ہے کہ فرشتے اس بندے مومن پر رشک کرتے ہیں اور باری تعالیٰ سے وہ مخاطب ہوتے ہیں، عرض کرتے ہیں باری تعالیٰ تو نے اپنے بندے پر کتنا فضل فرمایا، کتنا کرم کیا کہ یہ زمین پر جسے تو نے ہر چیز کا اختیار دیا ہے لیکن تو نے جہاں اپنی اطاعت اور فرمانبرداری کا اس کو اختیار دیا اور اس نے قضا حق ہو اور اطاعت و فرمانبرداری کے مطابق اپنی زندگی وہ بجا لاتا ہے، رمضان میں اپنے آپ کو تیری بارگاہ میں جھکائے رکھتا ہے. پھر کتنا کرم تو اس رات فرماتا ہے کہ حضور فرماتے ہیں لیلۃ الجائزہ میں روزے داروں کو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے جناب سے، اپنے کرم سے، اپنے فضل سے، اپنی عطا سے اتنا کچھ عطا فرماتا ہے کہ اگر رمضان المبارک میں انسان ایک نیکی کرتا ہے تو 70 نیکیوں کا ثواب اللہ اس سے دیتا ہے. لیکن جب آخری رات ہوتی ہے تو اللہ فرشتوں کو فرماتا ہے اے فرشتوں گواہ ہو جاؤ کہ پورے رمضان جتنی نیکیاں میں نے اس بندے کو دی ہیں ساری کیلکولیشن کر کے اور جب لیلۃ الجائزہ کی رات آتی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ 70 گنا زیادہ اللہ اپنے ان بندوں کو عطا فرماتا ہے جو نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں، جو روزوں کا اہتمام کرتے ہیں، جو صدقے اور عطیات اور خیرات کا اہتمام کرتے ہیں، صلہ رحمی کا اہتمام کرتے ہیں اور اپنے سے نیچے جو لوگ کمزور ہوتے ہیں ان کی خیر خواہی کا اہتمام کرتے ہیں. اللہ فرماتا ہے کہ میں نے ان کو بخش دیا ہے. تو یہ عید الفطر کی جو رات ہوتی ہے جسے لیلۃ الجائزہ کہتے ہیں، حضور فرماتے ہیں کہ فجر ہونے سے پہلے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو بخش بھی دیتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی جناب سے ان کے لیے بخشش مغفرت کی نوید ان کا مقدر بن جایا کرتی ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ، کیا خوبصورت بات آپ نے فرمائی ہے. اچھا مجھے بتائیے گا کہ یہ جو لیلۃ الجائزہ ہے اس میں کیا اذکار کرنی چاہیے، ذکر کرنا چاہیے اللہ تعالیٰ کا، عبادت، کیونکہ ایک طرف تاخراتیں گزری ہوتی ہیں پھر عید کی خوشی ہوتی ہے تو زیادہ تر لوگ تو اپنے گھروں پہ ہوتے ہی نہیں ہیں، لیکن اس میں پھر مصنون اعمال کیا ہیں، کیا کرنا چاہیے ایک انسان کو؟ یہ جو رات ہے یہ عبادت کی رات ہے. بندہ اللہ کا تحدیث نعمت کے طور پر شکر ادا کرے، اللہ تیرا کرم ہے، تیرا فضل ہے، تو نے مجھے 30 روزوں کی توفیق عطا فرمائی،
تو نے مجھے 5 نمازیں میں نے جماعت سے پڑھی ہیں، یہ نمازوں کا اہتمام کرنے پر یہ اللہ تیرے دربار سے مجھے توفیق ملی ہے۔ میں نے پورا کلام پاک تراویح میں سنا ہے، پھر اس کے بعد میں نے جو کلام پاک کی تلاوت کی، اللہ تیرا شکر ہے، تیرا فضل ہے کہ تو نے اس ماہ رمضان میں مجھے اتنی توفیق بخشی ہے کہ میں تیرے حضور یہ نیکیاں پیش کر رہا ہوں۔ ان لوگوں کی بنسبت جنہوں نے رمضان المبارک پایا اور اپنی بخشش کرانے میں ناکام رہے، نہ نمازوں کا خیال، نہ روزوں کا خیال، نہ صلہ رحمی کا خیال، یعنی انہوں نے رمضان کو ایسے گزارا جیسے وہ عام دنوں کو گزارتے ہیں۔ لیکن مبارک ہے ان لوگوں کے لیے جو رمضان کو اہتمام سے گزارتے ہیں۔ تو اس کے لیے جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی حیات طیبہ ہمارے سامنے ہے کہ حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب عید الفطر کا چاند دیکھتے تو آپ اپنے مبارک حجرہ مبارکہ میں گوشہ نشین اختیار کرتے اور اللہ کی بارگاہ میں ہدیہ تبریک پیش کرتے، گڑ گڑاتے، روتے اور گریہ زاری کرتے اور اللہ کا شکر ادا کرتے، اللہ کہ تو نے ہمیں رمضان عطا فرمایا اور اس رمضان میں تجھے راضی کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائی۔ تو حضور اپنے اصحاب کو یہی تعلیم فرمایا کرتے تھے۔ حضرت ابوبکر صدیق، حضرت فاروق اعظم، عثمان غنی، حیدر کرار، جملہ صحابہ کرام حضور کی دیکھا دیکھی کرتے تو اپنے گھروں کے اندر ہر صحابی گریہ زاری کا سلسلہ جاری کرتا۔ تو یہ سبق ہمیں حضور کی زندگی سے ملتا ہے کہ وہ جو کونین کے بادشاہ ہیں، جو مالک شریعت ہیں، مالک جنت ہیں، وہ یہ عمل کر کے بتا رہے ہیں۔ جب ہم یہ عمل کریں گے تو بتائیے ہمیں کتنی اللہ کی جناب سے رحمتیں، برکتیں، وسعت، اور عید کی خوشی اسی کو نصیب ہوتی ہے جو عید کی شب اپنے رب کے حضور ہاتھ پھیلا کر اللہ سے مناجات، اللہ سے گریہ زاری، اللہ سے روتے روتے، اور اللہ حضور فرماتے ہیں کہ جو شخص شب عید الفطر کی رات مصلی پر بیٹھ کر اللہ سے بھلائی مانگتا ہے، حضور فرماتے پورے سال اللہ اس کو امان عطا فرماتے ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، کیا کہنے، بہت خوبصورت آپ نے گفتگو فرمائی۔ لیکن اسی کے ساتھ یہاں ہم ایک چھوٹا سا وقفہ، وقفے کے بعد دوبارہ بھی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ دیکھتے رہے میری خوشی نشریات مسکراتا رمضان۔ ماشاءاللہ۔